La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. حضرت علی کرم اللہ وجہ کی حضور سے محبت کا حال اس کو قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ پیارے صحابی سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے جب دریافت کیا گیا کہ کیف کان حبکم لرسول اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام کس قدر محبت کرتے تھے، تو سیدنا علی مرتضی نے فرمایا كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا ومن الماء البارد على الظما. الله کی قسم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہمیں محبت کا عالم یہ تھا کہ ہم اپنے اموال، اپنی اولاد، اپنے آبا و اجداد اور اپنی ماؤں سے بھی زیادہ ان سے محبت کرتے تھے، اور کسی پیاسے کو ٹھنڈے پانی سے جو محبت ہوتی ہے ہمیں اپنے آقا و مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس سے بھی بڑھ کر زیادہ محبت تھی. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تو یہ محبت رسول صحابہ کرام کی زبان سے، اور وہ بھی مولا علی کرم اللہ وجہ اہل بیت ان کی زبان سے، تو اس سے آپ اندازہ کریں کہ اس محبت کا عالم کیا ہوگا.